تہذیب ہے تو مغربی، تمدن ہے تو مغربی، وضع میں تنہوں نصارا تو تمدن میں ہنود، یہ مسلمان ہے جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود. I recognized Jerusalem as the capital of Israel. صلاح الدین ایوبی کے فرزندو، اس غازی کے افسانے کو دہرانے کا وقت آیا. اٹھ شیر مجاہد ہوش میں آ، تعمیر خلافت پیدا کر، کیوں فرقے فرقے ہوتا ہے، اب ایک جماعت کو پیدا کر. مسجد تو بنا دی شب بھر میں ایمان کی حرارت والوں نے، من اپنا پرانا پاپی ہے، برسوں میں نمازی بننا سکتا. Ya Türk, ya Moğol, ya Kayı, ya Rum, ya küfür, ya iman.